बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं वकार खान ज़ादा और आप देख रहे हैं वकार खान ज़ादा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे प्रीएम्पशन एक्ट 1991 से एक टॉपिक दैट इज रिलेटेड टू डेफिनेशन ऑफ प्रीएम्पशन एंड द पर्सन हु कैन एक्वायर एंड हु कैन क्लेम दिस राइट एंड आल्सो द नेम ऑफ दोज पर्सन। राइट ऑफ प्रीएम्पशन और कंसेप्ट ऑफ प्रीएम्पशन को समझाने के लिए आपको एक एग्जांपल देता हूं। मिसाल के तौर पर मिस्टर ए इज द ओनर ऑफ अ प्रॉपर्टी और अ लैंड। मिस्टर ए मिस्टर बी को अपनी प्रॉपर्टी सेल करना चाहता है, लेकिन एट द टाइम ऑफ सेल ऑफ द प्रॉपर्टी मिस्टर सी प्रॉपर्टी को हासिल करने के लिए आ जाता है और मिस्टर ए को अपनी इंटेंशन के बारे में बताता है और ये क्लेम करता है कि मेरा इस प्रॉपर्टी पे ज्यादा हक है, इस वजह से आप ये प्रॉपर्टी मुझे बेचेंगे। अब इस राइट को क्लेम करने के लिए और इस राइट को हासिल करने के लिए वो कोर्ट में जाएगा। जब वो कोर्ट में जाएगा और इस राइट को कोर्ट में डिस्कस करेगा तो इसको हम कहेंगे राइट ऑफ प्रीएम्पशन। तीन मुख्तलिफ लोग होते हैं जिनका राइट बनता है किसी भी प्रॉपर्टी पर। उस राइट को राइट ऑफ प्रीएम्पशन का नाम दिया गया है। वो राइट क्यों बनता है वो हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। नाउ द डेफिनेशन ऑफ प्रीएम्पशन। Right of preemption is such right which comes into existence at the time of sale of the property before it is offered to other person by the owner. अब ऑनर किसी को अपनी प्रॉपर्टी सेल करना चाह रहा है, बट एक और पर्सन आ जाता है उसी टाइम पे और वो कहता है कि आप ये प्रॉपर्टी मुझे बेचें क्योंकि मेरा इस प्रॉपर्टी पे ज्यादा हक बनता है। दैट इज कॉल्ड राइट ऑफ प्रीएम्पशन। नाउ पर्सन्स हु क्वालिफाई फॉर राइट ऑफ प्रीएम्पशन, एवरीवन हु इज मेल, फीमेल, माइनर, मेजर, ओनर, जो भी है वो इस प्रॉपर्टी को हासिल करने के लिए क्वालिफाई कर सकता है। पर्सन्स हु कैन क्लेम फॉर दिस राइट, तीन तरह के पर्सन हैं, तीन तरह के लोग हैं कि जो कि इस राइट को क्लेम कर सकते हैं। कौन कौन से हैं? सबसे पहला है शाफी शरीक, सेकंड वन इज शाफी खलीद एंड लास्ट वन इज शाफी जार। इनके ऊपर लिमिटेशन भी होती हैं, वो लिमिटेशन क्या होती हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट वन इज शाफी शरीक। Shafi Sharik is the person who is the co-owner of the joint immovable property which is being sold by the owner. In case of sale of such property, the co-owner entitled to claim preemption for acquisition of such property. For example, एक प्रॉपर्टी है जिसमें दो लोगों के शेयर हैं, एक के ज्यादा शेयर हैं और एक के कम शेयर हैं, एक के 80% है और दूसरे के 20% शेयर हैं। अब जिसके 80% शेयर हैं वो सारी की सारी प्रॉपर्टी बेचना चाह रहा है, या अगर सारी नहीं बेचना चाह रहा तो 80% वो अपनी जो प्रॉपर्टी है वो बेचना चाह रहा है। अब जिसके 20% शेयर हैं वो कहेगा कि मेरा इस प्रॉपर्टी के ऊपर ज्यादा राइट है, इस वजह से आप ये प्रॉपर्टी मुझे दे दें क्योंकि मेरा इस पे हक ज्यादा है। अब वो जिस हक की बात कर रहा है उसको हम कहेंगे राइट ऑफ प्रीएम्पशन, जिसको उर्दू में हक शुफा कहा जाता है। Then Shafi Khalid. Shafi Khalid is the person who has some rights such as right of way, right of light, right of water flow attached with that immovable property which is being sold by the owner. अब शाफी खलीद एक ऐसा पर्सन है कि जिसका उस प्रॉपर्टी के ऊपर कुछ हक है, कुछ राइट है। वो राइट कौन कौन से हैं? राइट ऑफ वे हो सकता है, राइट ऑफ लाइट हो सकता है, राइट ऑफ एयर, राइट ऑफ वाटर फ्लो हो सकता है। तो अब शाफी खलीद का सेकंड नंबर पर ज्यादा हक है कि वो उस प्रॉपर्टी को खरीद सके, लेकिन कंडीशन क्या है?
کنڈیشن ایک یہ ہے کہ شافی شریک اگر پہلے سے موجود ہے اور کورٹ میں اس نے اپلائی کیا ہوا ہے فار دا رائٹ آف پریمپشن، دین اس کو شافی خلیط کو یہ رائٹ ختم ہو جائے گا اور شافی خلیط کو وہ پراپرٹی نہیں مل سکتی۔ سیکنڈ کنڈیشن از شافی شریک ویوڈ ہز رائٹ۔ اگر شافی شریک نے مطلب کہ جو پہلا پرسن ہے جس کا سب سے زیادہ حق ہے، اگر اس نے اپنا رائٹ چھوڑ دیا، ویو آف کر دیا، تب شافی خلیط کی باری آئے گی اور اس کا زیادہ رائٹ بن جائے گا۔ لاسٹ ون از شافی جار۔ شافی جار is a person whose immovable property is adjacent with that immovable property which is being sold by the owner. Such person is called Shafi Jar, who is entitled to claim preemption for acquisition of such property by way of law. شافی جار اس پرسن کو کہتے ہیں کہ جس کی اپنی اموویبل پراپرٹی اس اموویبل پراپرٹی کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے۔ اور اب تیسرے نمبر پہ اس کا رائٹ زیادہ ہے۔ اس میں مختلف کنڈیشن آ جاتی ہیں کہ اگر شافی شریک اور شافی خلیط بھی کورٹ میں رائٹ آف پریمپشن کے لیے گئے ہوئے ہیں، دین شافی جار کو کوئی حصہ نہیں دیا جائے گا، اور اگر دونوں نے مین شافی شریک اور شافی خلیط دونوں نے اپنا رائٹ چھوڑ دیا ہے، دین شافی جار کا نمبر آئے گا اور شافی جار کو یہ پراپرٹی سیل کی جائے گی۔ میتھڈ آف ڈسٹریبیوشن ان کیس آف مور دین ون پریمپٹرز۔ اگر ایک سے زیادہ پریمپٹر کورٹ میں گئے ہیں فار دا رائٹ آف پریمپشن، تو ان کو پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ وہ کس کیٹیگری میں آتے ہیں، شافی شریک کی کیٹیگری میں آتے ہیں، شافی خلیط کی کیٹیگری میں آتے ہیں، یا شافی جار کی کیٹیگری میں آتے ہیں۔ اگر وہ کسی ایک کیٹیگری میں آتے ہوں، مطلب کہ سارے کے سارے شافی شریک کی کیٹیگری میں آتے ہوں، تو سب کو ایکولی ڈسٹریبیوٹ کر دی جائے گی، پراپرٹی سیل کر دی جائے گی۔ لیکن اگر ایک شافی شریک ہوگا، ایک شافی خلیط ہوا، ایک شافی جار ہوا، تو شافی شریک کو سب سے زیادہ رائٹ دیا جائے گا اور اس کو پراپرٹی سیل کر دی جائے گی۔ ایکسٹنکشن آف رائٹ آف پریمپشن۔ رائٹ آف پریمپشن کب ختم ہو جاتا ہے؟ فرسٹ ون از ان کیس آف ڈیتھ آف پریمپٹر۔ اگر پریمپٹر نے کیس کو آگے نہیں چلایا، پروسیڈ ہی نہیں کیا، کورٹ تک ہی نہیں پہنچایا، تو اس کا رائٹ ختم ہو جائے گا۔ لیکن اگر کورٹ میں کیس چل رہا ہے تو پھر پریمپٹر کے لیگل ایئرز اس کیس کو مزید آگے پروسیڈ کر سکتے ہیں اور یہ رائٹ ختم نہیں ہوگا۔ دین ان کیس آف فیلئر ٹو ڈپوزٹ دا پرسکرائب اماؤنٹ۔ پرسکرائب اماؤنٹ مطلب یہ ہے کہ جتنی پراپرٹی کی ویلیو ہے اس کا کچھ پرسنٹ یا ساری کی ساری اٹ اپ ٹو کورٹ، کہ کورٹ کس طرح سے اس کو اماؤنٹ لیتی ہے، لیکن کچھ پرسنٹ اماؤنٹ دینی پڑتی ہے جب کیس شروع ہوتا ہے۔ تو اگر اتنی اماؤنٹ جتنی کورٹ کہے گی، اتنی اماؤنٹ پریمپٹر مین دا پرسن ہو از کلیمنگ فار دس رائٹ، وہ اتنی اماؤنٹ نہیں دے سکتا، تو پھر یہ رائٹ ختم ہو جائے گا۔ ان کیس آف ٹائم بیڈ، اگر ٹائم برڈ ہو گیا ہے، اور ٹائم کتنا ہوتا ہے وہ ہم اگلے ٹاپک میں ڈسکس کریں گے۔ دیر آر 3 kinds آف ڈیمانڈ۔ ان ڈیمانڈ کے لیے مختلف ٹائم اسپیسیفک ہے کہ کتنے دن کا ہوگا۔ اگر زیادہ عرصہ گزر گیا ہے اور رائٹ آف پریمپشن کلیم نہیں کیا گیا، دین اٹ از آلسو دا کیس ویئر رائٹ آف پریمپشن کو آپ نہیں کلیم کر سکتے کورٹ میں۔ ان کیس آف ویونگ ہز رائٹ بائی پریمپٹر، اگر پریمپٹر اپنا حق چھوڑ دیتا ہے تو اس کے لیگل ایئرز بعد میں اس کو کورٹ میں جا کے کلیم نہیں کر سکتے۔ Now there are 3 main objectives of this right, because this is connected with Islamic history.
So there are three main objectives. First one is to discourage the stranger. Second one is to protect the honor from discrimination, and last one is provision of easement to the person who want to claim this right. Thank you so much.